جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ سر آج کل گندم کی کٹائی کا سیزن ہے، تو اس موسم میں دمہ، سانس کی الرجی، چھینکیں، خارش اور سانس میں تنگی وغیرہ جو ہے وہ عام طور پر ہو جاتی ہے۔ سر اس کا علاج تجویز کریں، بہت شکریہ، السلام علیکم۔ دھول مٹی سے چھینکوں کی شکایت ہو تو کیٹرا اس پہ اچھے ریزلٹ دیے۔ پچھلے سیزن پہ بھی گندم کی کٹائی پر کیٹرا نے اچھے ریزلٹ دیے تھے، تو کیٹرا دے 15 منٹ یا آدھے گھنٹے کے بعد کالی بائی کم دے دیں، دن میں 4 یا 3 دفعہ دے دیں، اللہ بہتر کرے گا۔ اگر اس کے ساتھ بخار بھی ہو تو BQ یا کرولی تیسرے نمبر پہ دے سکتے ہیں 15 منٹ کے بعد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سر کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے، امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے۔ سر یہ جنا سانس کا جو مسئلہ آج کل آ رہا ہے، اس میں سر جی یہ الرجی کی وجہ سے، یہ جو نا مٹی کھا کے دھوئیں کی وجہ سے جو نا جو دمے کی شکایت ٹیپ ہو رہی ہے، اس میں سر میڈرونیم میں نے بہت اچھا رزلٹ دیا ہے سر۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے میرے پاس ایک پیشنٹ آیا تھا، میں نے اس کو صرف میڈرونیم کے چند قطرے جو نا اس کو ایک گھٹ پانی میں پلا کے جو ہے نا ملا کے پلائے ہیں، اور ماشاءاللہ اس کا بہت اچھا رزلٹ ملا سر۔ اس کا بھی بہت اچھا رزلٹ ہے سر میڈرونیم کا، میڈرونیم 30 میں۔ میڈورنم کے مریض کو دھول مٹی سے الرجی نہیں ہوتی، سانس میں رکاوٹ آتی ہے، ایسا لگتا ہے کہ بس سانس اب نہیں آئے گی، اور وہ باہر کی طرف بھاگتا ہے یا آکسیجن لینے کے لیے کھلی ہوا کی طرف جاتا ہے۔ اور جو دھول مٹی سے اگر کسی کو الرجی ہو تو اس کی کیٹرا دوا ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سر امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے۔ سر اس بچے کو 1 ہفتے سے دانے اور خارش ہے، ساتھ بے چینی بھی ہے، رات کو زیادہ ہو جاتی ہے، رہنمائی فرمائیں، بہت شکریہ۔ وعلیکم السلام ڈاکٹر صاحب، یہ دانے برائٹا کارب 30 کے لگ رہے ہیں، ایک قطرہ زبان پر ڈالیں، بچے کو آرام آنا چاہیے۔ یہ دانے آج کل ہو رہے ہیں، اگر کسی کو گھر میں ہو جائیں تو دوسروں کو بھی لگتے ہیں۔ اس کی کئی علامات ہماری پریکٹس میں آئی ہیں۔ ایک تو یہ کہ دانوں کے چاروں طرف سرخی ہوتی ہے، یا دانوں سے جو مواد نکلتا ہے وہ چپچپا ہوتا ہے، رات کے وقت خارش زیادہ ہوتی ہے، مریض دانوں کی شکل بگاڑ لیتا ہے، تو یہاں پہ بھی دھوکہ ہو سکتا ہے۔ ڈاکٹر صاحب کیا ہے، امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے۔ ڈاکٹر صاحب ایک عورت ہے، ان کو لیکوریا کا مسئلہ ہے، لیکوریا کے ساتھ ان کو خارش نہیں ہوتی ویجائنا ایریا میں، مطلب یہ کہ خارش کے بغیر اس کو لیکوریا ہے اور بہت زیادہ ہے، کوئی اچھی سی میڈیسن بھی بتا دیجیے، بہت شکریہ۔ ڈاکٹر صاحب علامات کے مطابق اگر ان کے سر میں درد رہتا ہے تو آپ پلسٹیلے دے دیں۔ اگر میٹھے کی خواہش زیادہ ہے یا میٹھا کھانے سے تکلیف ہوتی ہے یا ڈکاریں زیادہ آتی ہے تو گیریفائٹس 30 دے دیں۔ اگر 20 دن کا سائیکل ہے، 20 دن کے بعد ماہواری ہوتی ہے تو الٹراسفارینوسا دے دیں۔ اگر ماہواری میں ٹکڑے آتے ہیں تو کوکولس انڈیکا دے دیں۔ اگر ماہواری درد کے ساتھ آتی ہے، شدت کا درد ہوتا ہے تو امونیم کارب دے دیں۔ علامات کے مطابق آپ ان دواؤں میں مریض کا علاج کریں، انشاءاللہ تعالیٰ اس میں فرق ہوگا۔ اگر پھر بھی کچھ سمجھ میں نہ آئے تو آپ لیکونیب جو ہے ہمارا لیکورے کا کمبینیشن، اس کو بھی آپ چیک کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سر عبدالقیوم بات کر رہا ہوں، کسوال پنجاب۔ سر جانتا ہوں کہ آپ کے پاس اتنا ٹائم تو نہیں ہوتا، اللہ آپ کو اور برکتیں دے، لیکن کچھ باتیں تھیں جو کرنا چاہ رہا تھا کافی دنوں سے۔ سر مجھے تقریباً 22 سے 25 سال ہو گئے ہیں کام کرتے ہوئے۔ پہلے 2 سال میں نے ہومیو کی، اس کے بعد میں نے ٹائم ویسٹ کیا ایلوپیتھی میں، تقریباً 20-22 سال۔ اب جب واپس ہومیو کی طرف آنا چاہ رہے تھے، جب آنکھیں کھلی، دیکھا حالات کو دیکھا، واپس ہومیو کی طرف آنا چاہ رہے تھے تو کوئی راستہ نہیں مل رہا۔ اس میں الحمدللہ استاد محترم جناب ڈاکٹر منور داؤد صاحب، انہوں نے کافی ہیلپ کی، کافی کچھ چیزیں انہوں نے سمجھائیں، لیکن جس طرح سے ایلوپیتھی میں آسانیاں تھیں، آسانیوں کے عادی تھے، ویسے آسانیاں نہیں مل رہی، تھوڑا مشکل کام تھا کرنا۔ تو الحمدللہ اب جب سے آپ کے ساتھ رابطہ ہوا ہے، آپ کے طریقے کو فالو کیا ہے، الحمدللہ جو ریزلٹس، جو طریقہ ایلوپیتھی میں نہیں تھا، جو چیزیں ایلوپیتھی میں نہیں تھی، الحمدللہ اس سے بڑھ کر بہت آگے کی چیزیں اب ہمیں سمجھ بھی آ رہی ہیں اور ہمیں مل گئی۔ تو بس آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا، اللہ آپ کو جزائے خیر دے اور علم میں، عمل میں اور برکتیں عطا فرمائیں، آمین۔ کیونکہ سر جو چیزیں اب
کلینکل پریکٹس میں ایکسپیرینس ہو رہی ہیں وہ چیزیں کبھی سوچی بھی نہیں تھی کہ یہ چیزیں ایسے بھی ہوں گی. شیٹیکا پین کا پیشنٹ انجیکشن پہلے لگایا کرتے تھے, انجیکشن لگانے کے بعد اس کو بولتے تھے بھائی آدھا پونا گھنٹہ لگے گا, آرام آئے پھر آئے گا آرام. اور الحمدللہ اب یہ ہے کہ میڈیسن ہاتھ پہ ڈالتے ہیں یا زبان پہ ڈالتے ہیں اور اس کے ٹھیک 30 سیکنڈ کے بعد پیشنٹ کو پوچھ لیتے ہیں ہاں بھی کیسا ہے. پیشنٹ کہتا ہے کہ میں بہتر ہوں, کافی بہتر فیل کرتا ہوں. کافی پیشنٹس یہ بھی بولتے ہیں کہ ہمیں بالکل آرام, تکلیف ہے ہی نہیں, درد کہاں گئی. کافی مریض تو یہاں تک کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب کیا بات ہے, دم کیا ہے آپ نے. تو الحمدللہ ثم الحمدللہ اللہ نے بہت بہت نوازا. اللہ تعالیٰ آپ کو بھی اور نوازے اور اس کے صدقے میں ہمیں بھی کچھ نہ کچھ ملتا رہے, آمین. ڈاکٹر صاحب ایک ہمارے گاؤں کا ادھر کراچی میں لڑکا ہے, وہ فوج میں ہے, تو اس نے مجھے پرسوں کال کی تھی, تو مجھے کہہ رہا تھا کہ مجھے نا کافی میں بیمار ہوں ادھر. تو سی ایم ایچ والوں نے مجھے نا استھما کلیئر ایڈوائز کر دیا کہ آپ کو استھما ہے, ٹیسٹوں میں استھما آ گیا ہے. تو مجھے کہہ رہا تھا کہ میں ایلوپیتھک دوائیں کھا کھا تانگ آ گیا ہوں, میں چاہتا ہوں کہ مجھے ہومیوپیتھک کی میڈیسن دی جائے. تو مجھے کہہ رہا تھا کہ میں اپنی مسز کو بھیجوں گا تو آپ نا انہیں میری 1 ماہ کی دوائی بنا کر نا دے دیں, تو وہ مجھے پارسل کر دیں گے. تو میں نے بولا ٹھیک ہے. تو آج پھر اس کی دوبارہ کال آئی, میں نے سوچا کہ نہیں میں ایسے نہیں کروں گا. تو میں نے اس کو نا آپ کا, تو اس نے مجھے بولا کہ آپ ان کا نا ڈاکٹر صاحب کا ایڈریس مجھے دے دیں. تو کائنڈلی سر اپنے کلینک کا ایڈریس مجھے سینڈ کر دیں, یا جو آپ ریسیپشن کا نمبر ہے جس پہ آپ اس نمبر وغیرہ دیتے ہیں, تو سر برائے مہربانی وہ نمبر دے دیں. تو میں سنا بھائی کو آپ کا نمبر دے دوں اور کلینک کا ایڈریس دے دوں, تاکہ وہ آپ سے بائی فیس مل لے اور اپنا علاج کروا لے. ادھر سے دوائی پارسل جائے گی کہ دیر سے ملے گی, لیکن وہ استاد ہوتے ہیں, شگرد ہوتے ہیں. تو میں چاہتا ہوں کہ وہ آپ سے ٹریٹمنٹ کرائے. بہت مہربانی سر, شکریہ, السلام علیکم. ڈاکٹر استھما کی جو خاص دوا ہے وہ ہے پلسٹیلا 30. اگر اس کا سر میں درد ہوتا ہے, کندھوں میں درد ہوتا ہے, تو آپ پلسٹیلا 30 کو سلیکٹ کر لیں. دیکھیں اس کو بخار تو نہیں رہتا, ضرور رہتا ہوگا, تو بخار کی مناسبت سے بی کیو یا وائرابیٹ دونوں میں سے کوئی ایک کمبینیشن علامات کے مطابق سلیکٹ کر لیں. امید ہے کہ 2 دواؤں سے یعنی کہ بخار کا کمبینیشن سے اور پلسٹیلا سے اس کا جو پرابلم ہے دور ہو جائے گا. اس کے علاوہ بھی اس کو کوئی اگر شکایت ہو تو آپ مشورہ کر سکتے ہیں. استھما کی میڈورینم بھی دوا ہو سکتی ہے. اگر اس کو سانس میں تکلیف ہوتی ہے, خراٹے آتے ہیں یا رات کو دانت پیستا ہے, تو آپ میڈورینم کو بھی دیکھ سکتے ہیں. علامات لینی پڑیں گی آپ کو مریض سے. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب, آپ کو بتانا مقصود ہے کہ آپ کی کتاب پڑھ کے میں نے آج ایک عورت میڈیکل ڈاکٹر کے پاس سے رپورٹ لے کے آئی, بلڈ پریشر چیک کرا کے, شوگر ٹیسٹ کرا کے, تو شوگر تھی 426 اور ہائی بلڈ پریشر 160. تو سر میں نے پوچھا سارا سر کی پوزیشن, درد کدھر ہے, کیا ہے. میں نے جناب ایک ڈوز دی ہے پلسٹیلا, تو 2 منٹ میں وہ بالکل ٹھیک ہو گئی ہے, نارمل. اور میں نے شوگر کا دیکھا تو 426, تو میں نے جناب یوریبیت دی دوسرے نمبر پر, تو بالکل اس کی طبیعت اشاش بشاش ہو گئی ہے. تو میں نے وہ سیٹنگ بنا کے دوائی کی. بہار کا وہ کہہ رہی تھی کہ میرا گلا خشک ہوتا ہے, تو میں نے جناب بی کیو, یوریبیت اور پلسٹیلا دیا ہے 3 دن کے لیے. میں نے کہا استعمال کریں, اور ڈاکٹر نے اس کو کہا ہوا تھا کہ یہ ایمرجنسی کیس ہے, تو آپ فوری طور پر ہاسپٹل ایڈمٹ ہوں. تو وہ پتہ نہیں کس نے میرے پاس بھیج دیا, ادھر آ گئی. تو میں نے کہا یہ بھی ایمرجنسی ہے کہ آپ نے ایمرجنسی میں جانا تھا, تو یہ بھی ایمرجنسی ہے جدھر آپ آئی ہیں. تو اللہ کا شکر ہے الحمدللہ کہ وہ جناب آپ کی بک دیکھنے سے, پڑھنے سے, اس کے مطابق ٹریٹمنٹ کرنے سے وہ بالکل ٹھیک ہے. اب 3 دن بعد پتہ چلے گا, پھر دیکھیں گے انشاءاللہ. وعلیکم السلام. ڈاکٹر صاحب آپ نے مریض کے عین علامات کے مطابق دوائیں دی. یہی ہم چاہتے ہیں کہ ایسے دینے سے مریض خوش بھی ہوتا ہے, اس کا مرض بھی کیور ہوتا ہے. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. السلام علیکم سر. سر ابھی یہ جو پتہ نہیں ملتان یا بہاولپور صاحب والے جو کے رہنے والے ڈاکٹر صاحب کے ابھی وائس آئی ہے, جنہوں نے ایمرجنسی ڈیل کی ہے جس میں شوگر کے پیشنٹ کی 400 شوگر تھی. سر وہ کائنڈلی رہنمائی چاہیے, کلیئرنس چاہیے کہ مطلب انہوں نے شوگر 400 کچھ تھی تو انہوں نے یوریبیت کیوں دی, کس علامت پہ دی, مطلب ہماری بھی رہنمائی ہو جائے گی. ذرا اس کو تفصیل سے تھوڑا سا بیان کرا دیں سر. وعلیکم السلام. ڈاکٹر صاحب بار بار سب کو یہی کہہ رہے ہیں کہ بخار کو مائنڈ کریں. اب بخار میں کھیرا کھائیں گے, بخار میں دہی کھائیں گے, بخار میں انار کا جوس پئیں گے, بخار میں موسمی کا جوس پئیں گے, سیب کا جوس پئیں گے, تو وہ
बुखार तेज होता है, उसी मुनासबत से बीमारी जोर पकड़ती है। अब शुगर है तो शुगर ज्यादा होती है, आप उसको समझे ना। बीक्यू से बुखार कम हुआ तो शुगर भी कम हो गई, यूरिक एसिड से थोड़ी हुई है। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, कैसे हैं आप? डॉक्टर साहब आपसे मेडिसिन का पूछना था कि प्रेगनेंसी में जो है पेट में बहुत ज़्यादा गैस होती है और लोअर एब्डोमेन नलों में हर वक्त गैस रहती है और दर्द शुरू हो जाती है और कब्ज़ का भी मसला है, तो इसके लिए प्लीज़ रहनुमाई फरमा दें, शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, एक पेशेंट है, उनको प्रेगनेंसी और दूसरा माँ है और उन्होंने टेस्ट करवाया विटामिन डी का, तो उनकी विटामिन डी की रिपोर्ट जो है ना वो बहुत ज़्यादा कम आई है, तो उसके लिए कोई रहनुमाई फरमा दें कि वो प्रेगनेंसी में अपने विटामिन डी को इम्प्रूव करने के लिए कौन सी मेडिसिन इस्तेमाल करें, शुक्रिया। डॉक्टर साहब, ये 2 केसेस हैं या एक ही केस के आपने 2 वाइज भेजी हैं? अगर पेट ठंडे रहते हैं, विटामिन डी की कमी है, मैं कितनी दफा ग्रुप में शेयर कर चुका हूँ कि उसकी दवा होती है कैल्शियम 30। अगर पेड़ों में दर्द हो रहा है गैसेस की वजह से तो उसकी दवा होगी लाइकोपोडियम 30। अगर प्रेगनेंसी में पेड़ों में दर्द हो रहा है, नस पर नस चढ़ती है, क्रैम्प्स आते हैं, तो उसकी दवा होगी क्यूप्रोमेट 30। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं फारूक अहमदी खान से बात कर रहा हूँ। मेरे पास एक मरीज आया, उसने पहले अपनी अंतड़ियों का ऑपरेशन करवाया था। ऑपरेशन के बाद मसला ये है कि उसकी जो है ना जो ऑपरेशन वाली जगह है वहाँ पे जो है ना जगह काफ़ी सख्त हो गई है, तो वहाँ पे कुछ जो है ना गिल्टियाँ भी महसूस होती हैं। डॉक्टर इसके लिए मेरी ज़रा रहनुमाई फरमा दें, आपकी मेहरबानी होगी, बहुत शुक्रिया। डॉक्टर साहब, ऑपरेशन कराया था, स्टिचिंग में अगर गिल्टियाँ हुई हैं तो स्टेप्सिगेरिया हो सकती है या लेडम पाल हो सकती है। ऑपरेशन कहाँ का कराया है उसने, थोड़ा क्लियर करके वाइज दिया करें, समझ में अधूरा आता है तो जवाब भी फिर देते हुए डर लगता है कि कहीं मुझसे गलती ना हो जाए। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, कैसे हैं, खैरियत से? आपने खराटों के लिए मेडोरेनम 30 बताई थी, तो थोड़ी सी किसी की सर्च थी तो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ जो आपकी बात को इंडोर्स कर रहे हैं। मतलब मेडोरेनम 30 होम्योपैथिक दवा है जो अमूमन नींद में खराटों को शोर करने के मसले के इलाज के लिए इस्तेमाल होती है। ये दवा उस वक्त फ़ायदेमंद होती है जब खराटे की वजह नींद की हालत में पट्टों का सिकुड़ना या सांस की नाली में रुकावट की वजह से। मेडोरेनम की खुसूसियत, ये दवा उस वक्त मौसर होती है जब नींद के दौरान शदीद खराटे आते हों। खराटे के अलावा ये दवा सांस लेने में मुश्किल गहरी नींद में मुब्तला अफराद के लिए मुफीद हो सकती है। ये दवा अमूमन उस वक्त तजवीज़ की जाती है जब सांस की नाली में रुकावट हो या नींद की हालत में नज़ला वगैरह की शिकायत हो। सांस की नाली में रुकावट या बंदिश, नींद की हालत में हल्की हरकत पर खराटे, नींद में बेचैन होना या सांस रुकना। अगर खराटों के साथ साथ और अलामत जैसी गहरी या बेआराम नींद, सुस्ती या थकावट महसूस हो रही हो तो इसके साथ साथ दीगर होम्योपैथिक अदवात का इस्तेमाल भी मुफीद हो सकता है, जैसे काली बाइक्रोम और सल्फर, जो सांस की नाली की सफाई में मदद देती है।